کیا آپ اپنی درست تشخیص چاہتے ہیں تو چلے آئیے شوکت خانم لیبوریٹری کلیکشن سینٹر. درست تشخیص درست علاج. فری ہوم سیمپلنگ. اب دن 11 بجے تک جمع کرائے گئے سیمپل کی رپورٹ اسی دن شام کو حاصل کریں. شوکت خانم لیبوریٹری کلیکشن سینٹر گلبرگ چوک میاں والی 0459-234157 0300-6080686.